اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة والسلام سيلة الفضيلة وبعثه وقارنا محمودا الذي وعدته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم إنما المؤمنون إخوة تعریفوں کے لائق صرف اللہ کی ذات ہے، ان گنت درود و سلام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ موضوع چل رہا ہے اسلامی معاشرے کی تشکیل، آج والیم نمبر 4۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ خطبہ عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالی عنہ، پہلی مرتبہ، پہلی ملاقات، پہلا دیدار نبوی اس وقت سنا تھا، تاریخ نے اس کو محفوظ کر لیا۔ فرمایا عن ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال المسلم اخو المسلم۔ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسلمان مسلمان کا بھائی۔ یہ اخوت کا اور محبت کا بڑا معیار ہے، عقیدہ، کہ مسلم مسلم کا بھائی ہے۔ یہ بات اگر ہمیں سمجھ آ جائے تو معاشرے میں امن آ سکتا۔ جنگ بدر میں ایک صحابی ایک شخص کی بازو کس رہا تھا تو دوسرے صحابی نے کہا کہ ذرا کس کر باندھ، اس کی والدہ کے پاس دودھ دینے والی اونٹنیاں ہیں جو فدیے میں ہم لیں گے۔ وہ قیدی جس کے بازو بند رہے تھے اس نے سر اٹھا کر دیکھا تو اس کا حقیقی بھائی کہہ رہا تھا اس کے بازو ذرا کس کے باندھ۔ اس نے کہا میرے ماں جا بھائی، آپ کہہ رہے ہو، تم کہہ رہے ہو یہ بات کہ دودھ والی اونٹنیاں ملیں گی، حالانکہ تم میری ماں کے بیٹے ہو۔ فرمایا میرا بھائی تو نہیں، میرا بھائی وہ ہے جو تیرے بازو باندھ رہا۔ عقیدے کا بھائی، اسلام کا بھائی، توحید کا بھائی، دینی بھائی۔
اس لیے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے المسلم اخو المسلم، مسلمان مسلمان کا بھائی. جب ہم بھائی تصور کریں تو بھائیوں کی زیادتیاں بھی ہم برداشت کر لیتے ہیں. کاروبار ہو، تجارت ہو، معاملات ہوں، برادری ہو، کٹھ ہو، اجتماع ہو، پنچایت ہو، تو بڑا بھائی یا چھوٹا بھائی ایک دوسرے کہہ دیتے تو میرا بھائی ہے اس لیے میں نے یہ. تو دوسرا اس بھائی کے لفظ کی حیا کرتے ہوئے سر جھکا دیتا کہ بڑے بھائی کا فیصلہ ہے جو اس نے کہہ دیے. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان المسلم اخ المسلم، مسلمان مسلمان کا بھائی ہے، بھائی بنیے. کوئی زیادتی، کوئی گرمی، کوئی نرمی، سفر میں، برادری میں، خاندان میں، قبیلے میں، نماز کے دوران، شاہ صاحب میری آخری انگلی اس نے دبا کر رکھی ہوئی ہے، شکایت ہے، بھائی ہے. اگر اس نے دبا دی جہالت میں، اسے نہیں خبر، تو بھائی سمجھتے ہوئے معاف کر دیجئے، اسلامی معاشرے کی تشکیل ہے. ایک بھائی کی ہماری مسجد میں ایک عالم نے انگلی دبا لی، اس نے اگلی رکعت میں پورا پاؤں دبا لیا اس کا. المسلم اخ المسلم، مسلمان مسلمان کا بھائی ہے. نمبر ایک، لا یظلمہ ولا یسلمہ. نمبر ایک، وہ مسلمان اپنے بھائی مسلمان پر کوئی ظلم نہیں کرتا، لا یظلمہ، اس پر ظلم نہ کرے. مسلم مسلم پر ظلم نہیں کرتا. اب پیغمبر کیا فرما رہے ہیں، مسلمان مسلمان کا بھائی ہے، اس پر ظلم نہ کرے، لا یظلمہ. اور ہمارے ہاں تو سگا حقیقی بھائی وہ مسلمان ہے، اس کی جائیدادیں ہی قبضہ کر جاتے ہیں، اس کا مال و متاع ہی، کہ بچے چھوٹے ہیں انہیں کیا خبر، جوان ہونے پر برادری بتلاتی ہے یہ سارا یہ تمہارا ہی تھا، یہ بھائی نے قابو کر لیے، ظلم کر رہے. لا یظلمہ، اس پر ظلم نہ کرے، اسے گندے عقیدے کی طرح مت دھکیلے کہ خود تو پلیت ہے، قبر پرست ہے، اور اس کو بھی دعوت دے رہا، یہ ظلم ہے بہت بڑا. اور معاشرے میں رہتے ہوئے اگر کوئی اس سے زیادتی، جیسے آپ دیکھیں حسن رضی اللہ تعالی عنہ اور حسین رضی اللہ تعالی عنہ، ناراضگی کسی بات پر ناراضی، انہوں نے خط لکھا بڑے بھائی کو، حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے، حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ آ جاؤ، آ کے بیٹھ کے بات کر لو. جوابی خط جو تھا وہ بڑا خوبصورت تھا، اس میں ایک لفظ تھے کہ آپ بڑے ہیں، میں چھوٹا ہوں، آپ تشریف لائیں، بڑا ہونے کا ثبوت دیں. اور جو لوگ بڑے ہوتے ہیں، اعلی ظرف ہوتے ہیں، وہ ہمیشہ جھک کر ملتے ہیں، کم ظرف ہوتے ہیں جو اکڑے رہتے ہیں. لا یظلمہ، اس پر ظلم نہ کرے. اگر اس نے کوئی زیادتی کر لیے برداشت کرے، درگزر کرے کہ مسلمان ہے، بھائی ہے. نمبر دو، ولا یسلمہ، نہ اسے کسی دشمن کے حوالے کرے کہ ادھر سے برادری کو اکسایا اور اس پر، اس کی بیٹیوں پر، اس کے بہنوں پر، اس کی اہلیہ پر، اس کے خاندان پر، خود تو کچھ نہیں کر رہا لیکن خاندان میں آگ بھڑکا دی اس کے خلاف. معاشرہ تو ایسے اسلامی نہیں بنتا. نہ دشمن کو حوالے کرتے، دشمن کے سامنے کھڑا جاتا، نہیں میرا بھائی ہے، میرا بھائی ہے. آپ اس میں اختلاف اپنی جگہ پر، لیکن جب کفر حملہ کرے گا تو سب مل کر اس ملک کی عبادت کریں گے.
تو فرمایا مسلمان مسلمان کا بھائی ہے، اس پر ظلم نہ کرے، اسے دشمن کے حوالے نہ کرے۔ دیکھ لو کیسے دشمن کے حوالے کیا تھا، پہلے پاکستان بعد میں افغانستان، لاکھوں مسلمان ذبح کروا دیے۔ اور پیغمبر علیہ السلام فرما رہے ہیں، پچھلے خطبے میں نے بتلایا تھا، المؤمن للمؤمن کالبنیان، مومن مومن کے لیے عمارت کی طرح ہے، وہ کسی خطے میں رہتا ہوں ہمارا مسلمان بھائی ہے، ہم اسے کسی ظالم کے حوالے کیوں کریں؟ سلام تو ان افغانیوں پر ہے جنہوں نے اپنا مسلمان بھائی کی خاطر پورا ملک ختم کروا دیا، لاکھوں جانیں اس کے بعد چلی گئی، ریشے اڑ گئے جسموں کے، تورا بورا کی پہاڑیوں پر جو بمبارمنٹ ہوئی، جرم یہ تھا کہ ایک مسلم کو کافر کے حوالے نہیں کر رہے تھے۔ مسلمان تو اپنے بھائی کا بڑا خیال رکھتا ہے۔ نمبر تین، من کان فی حاجت اخیہ کان اللہ فی حاجتی، جو شخص اپنے بھائی کی حاجت کے لیے کوششیں کرتا رہتا ہے، ضرورت پوری ہو جائے اللہ تعالی اس کی حاجت کے لیے لگا رہتا ہے۔ اب ایمانداری سے بتائیے، میں کسی بھائی کی حاجت کتنی پوری کروں گا؟ غریب، مالی طور پر کمزور، کسی کو سفارش پر کہہ دوں گا، کسی کتنا کر لوں گا آخر، لیکن میری کوشش تو ہوگی نا کہ میں اس بھائی کی مدد کے لیے کسی کو کہہ تو رہا ہوں۔ اب جو میری ضروریات ہیں، حاجتیں ہیں، اللہ اکبر، جب اس کو رب پوری کرنے پر آئے گا کوئی باقی رہے گی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص نے آ کر سفارش کی اپنے بھائی کی، مسلمان کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جتنا اجر اس کو، کوئی مدد کرنے والے کو ملے گا جو اس کی حاجت پوری کرے گا، سفارش کرنے والے کو بھی اللہ اتنا ہی ثواب عطا کر دے۔ ایک دفعہ میرے پاس کچھ پیسے آئے کشمیریوں کے لیے، ہمارے عائش محمد مرحوم رحمہ اللہ، وہ میں ان کے گھر گیا، ان کو لیا اور میں نے کہا یہ پیسے پکڑے آؤ جمع کرا کر آتے، اتنا خوش ہوئے کہ یہ پیسے جس نے دیے اس کو بھی اجر، مجھے بھی اجر، اور آپ نے مجھے ساتھ لے لیے، اتنا ہی پیسے خرچ کرنے کا اجر اللہ تعالی مجھے عطا فرمائے۔ اور عین موقع پر وہ مجاہد جا رہے تھے، ہم پہنچے ان کے ہاتھ میں تمائے جن کا مال تھا ان کے حوالے کیا۔ تو من کان فی حاجت اخی کان اللہ فی حاجت، خدمت خلق، کسی کی ضرورت کوئی لیکن یہ دیکھ لیجئے گا، واقعی ضرورت مند، فراڈی نہ ہو، بہت فراڈ ہے، اللہ اکبر، یہ چیک کرنا آپ کی ذمہ داری ہے، میری ذمہ داری ہے، میں اگر لے رہا ہوں یہ ذمہ داری تو میں دیکھوں کہیں دھوکہ تو نہیں ہے، اور میں اللہ کے فضل سے دیکھتا ہوں، میں گھر پہنچ جاتا ہوں، کہیں بھی ہوتا ہے پاکستان کے کسی کونے میں، وہاں جا کر چیک کرتا ہوں، کتنے ہی مرتبہ خون کے آنسو روتے ہوئے آتا ہوں کہ کچھ بھی نہیں، کوئی ادارہ نہیں، نہ زمین پر نہ آسمان کے درمیان، رسیدیں چھپی ہوئی ہیں۔ میں ایک ادارے میں گیا جب یہ سیلاب آیا تھا، مظفر گڑھ سے ہوتا ہوا اور مختلف علاقوں کے اندر، بہت بڑے ادارے کا نام تھا، اچانک میں پہنچا، اللہ اکبر، دیکھ کر آہی نکلی کہ سینکڑوں طلبا کے اشتہار چھپے ہوئے اور وہاں درجن سے اوپر طلبا نہیں تھے، کس نے دیکھنا ہے، ہزاروں سینکڑوں میل جا کر کون پہنچے گا کسی گاؤں کے اندر بستی میں؟ تو یہ دیکھ لیجئے گا حاجت اس کی حقیقت پر مبنی ہے کہ نہیں۔ من کان فی حاجت اخی، پھر اس حاجت کی پوری کرنے کی کوشش کی اسلامی معاشرے، اجر کتنا ہے کہ اللہ تعالی اس کی ضرورتیں پوری کر دے گا۔
نیک اولاد کی ضرورت ہے پوری کر دے گا، مال کی ضرورت ہے پوری کر دے گا، جو حاجت ہوگی. ایک بندے کی مختلف حاجت ہے، میری مختلف حاجت ہے، اللہ خوب جانتے. اور جب اللہ پوری کرنے پر آئے تو وہ حاجتیں کوئی ختم ہوگی، نام و نشان بھی نہ رہے گا کہ ضرورت ہی نہیں، اب تو میں دینے والا بن گیا ہوں. نمبر چار، ومن فرج عن مسلم قربتا، جو شخص کسی مسلم کی دکھ اور تکلیف کو دور کرنے کی کوشش کرے، کوئی بھی دکھ اور تکلیف، کہ پڑوسی ساتھ والے پڑوسی کے سامنے کوڑا ڈال دیتا ہے اس کے دروازے کو، اسے بڑی تکلیف ہے، آج سے اس نے عہد کر لیا کہ میں اس کا یہ دکھ دور کر دوں. ومن فرج عن مسلم قربتا، کوئی بھی کرب، تکلیف، مصیبت، پریشانی، دکھ، غم، دلاسہ ہی دے دیتا ہے جا کر. آپ کو پتا ہے کہ مریض جب ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے تو مریض کی کوشش ہوتی ہے جب سے 10 سال پہلے بیمار ہوا تھا اس وقت سے لے کر آج تک کی کہانی سن. بہترین معالج کون ہوتا ہے؟ جو اس کی پوری ہسٹری لیتا ہے. آپ دیکھیے ہسپتالوں کے اندر ایک ٹیم آ رہی ہے، ہاؤس جاب کرنے والے ڈاکٹر جو ہے، انہوں نے کاغذ پین اٹھائے ہوئے، وہ پوری ہسٹری لکھ رہے ہیں اس کی، آدھی بیماری اس کی سننے سے ختم ہو جاتی، سارا غم نکل گیا، سارا غم نکل گیا اس کا دل کا. اب کوئی مسلم اپنے مسلم بھائی کے دکھ کو حل کرتا ہے کہ بچہ بیمار ہے اور پیسے نہیں ہیں دوائی کے، میں حل کر دیتا ہوں، آپ حل کر دیتے. کوئی بھی دکھ معاشرے کے اندر، کوئی انسان کتنا بڑا امیر اور کتنا ہی غریب، دکھی دنیا ہائی دکھوں کی جگہ، انعام کتنا ہے، اللہ اکبر، فرج اللہ عنہ بها قربۃ من قرب یوم القیامہ، اللہ تعالی قیامت کے دن کی تکلیفوں میں سے ایک تکلیف اس کی دور کر دے گا. قیامت کے دن سورج یہاں پر ہوگا، دو معنی کیے ہیں میل کے، یا تو واقعی ایک میل کی مسافت پر، اور یا وہ سلائی جو سرما دانی میں ڈالی جاتی ہے وہ اتنی سی ہوتی ہے، یہاں پر ہوگا سورج. اور اللہ کریم جس مسلم کو اس تکلیف سے دور کر دے اس کو کتنی آسانی ہو جائے گی، پکڑے اٹھا کر اپنے عرش کے سائے تلے کھڑا کر دے، جا ادھر کھڑا ہو جا، فرشتوں کو پکڑو اس کو لاؤ میرے سائے کے نیچے. کیوں؟ اس نے دنیا میں ایک مسلمان کی تکلیف کو دور کیا. دیکھو مسلمان کی تکلیف کو دور کیا تھا اس نے، اب قیامت کے دن اس کے لیے اجر. دکھوں کا مداوا کیجئے، زخموں پر نمک نہ چھڑکیے، زخموں پر مرہم رکھیے. آپ دیکھیے فوتگی ہوتی ہے، مرنے والا زندہ نہیں ہوتا، تعزیت کے الفاظ کیا ہے؟ اس کے وارث کو صبر کی تلقین، گھبراؤ نہ گھبراؤ نہ، یہ فوت ہو گیا ہے، ہم نے بھی تو جانا ہی ہے اس کو، ہاں میں نے بھی تو جانا ہے، میرا بھائی مر گیا تو میں نے بھی تو مرنا ہے، حوصلہ ہوتا ہے، کوئی مشکل کی بات نہیں ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو گئے، صحابہ فوت ہو گئے، دیکھو ساری دنیا چلی گئی ہے، قبرستان دیکھو کتنا بھرا پڑا ہے، ہم سب نے جانا ہے، تیاری کرو، تھوڑا سا حوصلہ ہو جاتا ہے، اس کی تکلیف میں تھوڑی سی کمی آ جاتی. اللہ اکبر، یہ تعزیت ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون، ہم نے بھی ادھر جانا جدھر یہ کیا بھائی، سبحان اللہ، اسے حوصلہ ہوتا ہے، نہیں نہیں میرے پیچھے ہیں بھائی ہے، برادری ہے، خاندان ہے، دوست ہے، نمازی ہیں، احباب ہیں، کوئی مسئلہ نہیں، ہم تیرے ساتھ کھڑے ہیں، حوصلہ ہو جاتا ہے. ایسے تکلیفوں کو دور کیا کرو اپنے مسلمان بھائی،
اور ہماری اکثریت کیا کرتی ہے، گاڑی ایسی جگہ پر کھڑے کریں گے پچھلا بھی نہیں گزر سکتا، اگلا بھی نہیں آ سکتا، بیچ میں کھڑی ہوئی ہے، اب وہاں سے ہارن پر پچھلے نے بھی ہاتھ رکھ دیا ہے اور پڑوسی سارے باہر نکل گئے، کیا مصیبت آ گئی؟ سبحان اللہ، تکلیفوں کا مداوا کرنا ہے کہ تکلیف بڑھانی ہے؟ نمبر پانچ، ومن ستر مسلما سترہ اللہ یوم القیامہ، اور جس مسلم نے اپنے مسلمان بھائی کی کسی خطا پر غلطی پر پردہ ڈال دیا، اللہ قیامت کے دن اس کی خطاؤں پر پردہ ڈال دے گا. اور ہمیں پتہ لگے صحیح کہ شاہ صاحب، مثال دے رہا ہوں، شاہ صاحب سگریٹ بھی دیں، اللہ نہ کرے، میں تو کبھی زندگی میں نہیں دیکھی، نہ کبھی اللہ موت تک، وہ کس کے پیچھے نماز پڑھتے؟ شاہ جی کے پیچھے، وہ تو سگریٹ پیتا ہے. او پورے پاکستان میں پھیل گئی بات. ومن سترہ مسلمن سترہ اللہ یوم القیامہ، مسلمان کی پردہ پوشی کیجئے، اگر کوئی خرابی دیکھ رہے ہیں تو آئینہ بنیے، آئینے کے سامنے جمعے کے دن ہر بندہ کھڑا ہوتا ہے، ویسے تو ہر وقت ہی کھڑے ہوتے ہیں لوگ، وہ شور کرتے ہیں، وہ خاموشی سے بتاتا ہے، بال سیدھے کر، ٹوپی سیدھی کر، کپڑے درست کر، خاموشی سے ادھر سے بنا، ادھر سے سنوار، بڑے خاموشی سے سن کر بن سنور کر مسجد میں آ جاتا ہے. مومن مومن کا تو آئین ہے، کوئی برائی دیکھ لی ہے تو اسے سمجھانے کا، تنہائی میں اکیلا بیٹھا ہے اس کے پاس چلا جا کہ تو یہ کرتا ہے، ڈرتا نہیں اللہ سے، مسجد کا مال کھاتا ہے تنہائی میں. بہترین دوست کون ہوتا ہے؟ توجہ سے سنیے گا، جو دوستوں میں اپنے بھائی کی تعریف کرتا ہے، تنہائی میں اسے نصیحت کرتا. بہترین دوست کون ہوتا ہے؟ جو سب کے سامنے اس کی شلوار اتار کر رکھ دیتا ہے. ومن ستر مسلما سترہ اللہ یوم القیامہ، جو کسی مسلمان کی پردہ پوشی کرے گا، یہاں تک فرمایا کہ میت کو غسل دیتے ہوئے کوئی عیب دیکھ لیا ہے، اب وہ غسل والی ٹیم اس عیب پر پردہ ڈال کے رکھے، قیامت کے دن اللہ ان کے عیبوں پر پردہ ڈال دے گا. اور ایک اور مقام پر، یہ اسلامی معاشرے کی تشکیل ہو رہی ہے، کہ کوئی کسی کی اگر پردہ ہی ہٹانے پر لگا ہی رہے، دیکھے برائی اور بس پھر واٹس ایپ میں ڈال دے گروپوں کے اندر، قیامت کے دن اللہ تعالی اس کے عیبوں کی دنیا میں منادی کروا دے گا. کوئی رہ جائے گا کوئی شے؟ یہاں کتنوں کو بتاؤ گے؟ ہزاروں کو، لاکھوں کو. وہاں آدم علیہ السلام سے لے کر آخری اولاد اس کی کھڑی ہوگی، اللہ قیامت کہے کر اس کا ندا، ساری دنیا سنے گی، یہ تھا حاجی. پردہ پوشی کیجیے، پردے ڈالیے، پردے ڈالیے، تنہائی میں سمجھائیے، میں تمہارا چچا ہوں، تایا ہوں، یہ تم کیا کرنے لگ گئے اکیلے میں؟ اسے بھی خبر ہو، اور جب بیٹھا ہو اسے کہ بہت اچھا بچہ ہے، سب میں بیٹھا ہو، بہت سمجھدار ہے، وہ واقعی کہے گا کہ حقیقت میں یہ میرا باپ ہے، والد کی جگہ کا. لیکن معاشرہ اس کے بالکل الٹ ہے، فلانے کا بیٹا، فلانے کی بیٹی، بس توبہ کرو جی. اسے کہتے کیا ہوا؟ بس غیبت میں نہ آ جائے، ویسے تجھے بتا دیتا ہوں، آگے نہ بتانا. وہ آگے نہ بتانا، شام تک پورا سیکٹر بھرا ہوتا ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ ومن ستر مسلما سترہ اللہ یوم القیامہ، اللہ قیامت کے دن تمہاری پردہ پوشی کرے گا. اللہ ہم سب کی پردہ پوشیاں فرما. بڑا عیب ہے ہم میں، بیٹھ جائیے، انالیسز کیجئے، ایک دن تو کیجئے نا، کہنا تو مانیے میرا، آج رات کو ہی بیٹھ جائیے بالکل اکیلے، اور پھر شعور کی زندگی سے
شروع ہو جائیے جب میں باشعور ہوا، اور آج تک کیا کچھ میں نے دنیا میں کیا، اور پھر فیصلہ کیجئے میں کیا کر رہا ہوں۔ سر سے پیر تک مجھ سمیت اگر دلدل میں پھنسے ہوئے نہ ہو تو اللہ کی قسم کوئی فکر کیجئے۔ ہمیں دنیا ہی رہ گئی ہے، معاشرہ بگاڑ کرنے کے لیے رہ گیا، وہ کیا کرتا ہے وہ کیا کرتا ہے، وہ باہر میں جائے جو کرتا ہے، میں یہ دیکھوں میں کیا کر رہا ہوں، میری زندگی کہاں گزر رہی ہے، میرے لمحات، میری راتیں، میرے دن، میرے اجتماع، میری تنہائیاں۔ جب میں پڑھتا ہوں نا سورہ زلزال، اللہ اکبر، اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها، کہ زمین ساری گوائیاں، سارا مال و متا باہر نکال دے گا، ایک ایک اینٹ کہے گی میرے پیچھے کھڑے ہو کر اس نے یہ کیا، ساری زمین اگر میرے گھر میرے خلاف گواہی دے۔ وہ وقت آنے والا ہے او مسلمانوں، جب یہ زبان پر تالا لگ جائے گا۔ 24 پارا پڑھ کر دیکھیے اللہ کا قرآن، اور ہاتھ اور پیر اور ران اور جسم کے اعضاء بول بول کر کہیں گے ہم نے یہ کیا یہ کیا یہ کی، رہ جائے گا کوئی پیچھے؟ بندہ کہے گا یہ تمہیں کیا ہو رہا ہے؟ وقال الانسان ما لها، ایک اور مقام پر وقال انتقا اللہ الذی انتقا کل شیء، یہ ہاتھ اور پیر اور انگلیاں، یہ پور اور یہ شرم گاہیں اور یہ رانے کہیں گے جیسے اللہ نے تمہیں بولنے کی قوت دی ہمیں بھی دے دی، ہم بتا رہے ہیں تو کتنا پاپی تھا۔ یہ اسلامی معاشرہ، جب ہم پردہ ڈالیں گے ایک گھر میں دوسرے گھر میں، وہ اس پر ڈالے گا، کوئی عیب باہر پھیلے گا؟ یہاں تو اللہ اکبر گنگائی الٹی بہ رہی ہے۔ کوئی نیک بننا چاہے تو کہتے ہیں 100 چوہے کھا کے بلی حج کو چلی، کوئی توبہ کرنے کے لیے تیار تو لوگ کیا کہیں گے اس عمر میں توبہ؟ اور پیغمبر علیہ السلام کے پاس ایک شخص آیا، حدیث میں آتا ہے، اس نے اپنی یہ پلکیں آتے ہاتھ سے پکڑ کر اونچی کی، دنیا کے اندر پتہ نہیں کوئی درجن کے قریب ایسے مریض ہیں، بڑی سخت بیماری ہے، یہ کور ہے جو آنکھوں کے اوپر، اس کا جب غلط استعمال کرتے اوپر ہی نہیں ہوتے، انہیں پکڑ کر اوپر کرنا پڑتا، اتنا ضعیف تھا وہ تو ضعف کی وجہ سے۔ نبی کو دیکھا اور کہا اللہ کے نبی، کوئی گناہ جسے گناہ کہا جائے وہ بڑا ہو یا چھوٹا، میں کر کر آیا ہوں، اور عمر کا تقاضا دیکھیے، کوئی شے باقی نہیں رہی، کیا میرے لیے کوئی توبہ کا دروازہ ہے؟ فرمایا تو توبہ کر، اللہ تیرے سارے گناہوں کو معاف کر دے۔ اس عمر کے اندر ہم نے اگر کوئی پاپے بن گئے ہیں کہ دنیا کی ہم نے پگڑیاں اچھال ماری ہیں، تو اب ومن سطر مسلمن، اب عہد کر لیجئے کہ مسلم کی سطر پر پردہ کر، چادر ڈالنے، اس کے عیب نہیں ظاہر کرنے۔ سطرہ اللہ یوم القیامہ، اللہ قیامت کے دن پردہ پوشی کر دے گا۔ ایک حدیث میں آتا ہے، اللہ اکبر، مجھے پتا ہے نا میں کتنا نیک ہوں، آپ کو بھی پتا ہے آپ کتنے نیک ہیں، ہر بندے کو بتاؤ، میں کیونکہ دنیا کا طالب علم ہوں، پیپر دے کر آتا ہے نا جب آدمی، اولاد بیٹے ہم بھی دیتے رہے، جب تو پیپر ایگزامینیشن ہال سے باہر نکلنے سے پہلے پتا ہوتا ہے کتنے نمبر آئیں گے۔ میں نے بی اے میں انگلش کا پیپر دیا تو میں نے آ کے مارکنگ کر کے 72 لگائے، بڑے بھائی ڈاکٹر کہنے لگے کہ سخت مارکنگ کی، میں نے کہا آپ دیکھ لیجئے 73 آئے، مجھے پتا تھا کہ اتنے نمبر ہے، میں جو لکھ کر جو آ رہا ہوں، مجھے پتا ہے میں کیا لکھوا رہا ہوں فرشتوں کو، اور میں 70 چھپائیے، سنا نا آپ نے، اپنی 70 چھپا بھائی، کسی کا کپڑا آگے پیچھے ہونے لگے تو سنبھال اپنی شلوار کو، آدمی جو عمر دراز ہوتا ہے تو کیا کہتا ہے، یا اللہ اولاد کا محتاج نہ کرنا، کسی کا محتاج نہ کرنا، اپنا محتاج رکھنا، اولاد کا دکھ نہ دکھانا، اللہ اس ستر کو کسی کے سامنے نہ کرو۔
کہ اولاد اس کی گندگی صاف کرے. اللہ بس چلتے پھرتے اٹھا لینا, وہ سطر ہے. اور مسلم کی سطر, اور حدیث میں آتا ہے اللہ ایک بندے کو اپنے قریب بلائے گا, بالکل قریب, ایسے اس کے اوپر ہاتھ رکھے گا جیسے اس کی شان کو لائق ہے, اس کی ٹھنڈک کو اپنے سینے میں بندہ محسوس کرے گا, اور اللہ کہے گا تو نے فلاں گناہ کیا تھا؟ کیا تھا, کیا تھا, کیسے کہے نہیں کیا تھا, کیا تھا, فلاں گناہ کیا, لائن لگ گئی گناہوں کی, حتیٰ کہ مارا گیا. اتنے گناہ رب کو تو سارے پتہ ہے, اور میں اقرار کر رہا ہوں, اقرار کرنے والا مجرم, حد کب لگتی ہے؟ یا تو چار گواہ ہو یا مجرم خود اقرار کر لے. ابن ماجہ میں آتا, اب مجرم اقرار کر رہے ہیں اور کس کے سامنے؟ اللہ اکبر, اللہ کے سامنے. اللہ جتنے چاہے گا اس سے بڑے بڑے چھوٹے چھوٹے سارے گناہ کا اقرار کروا لے گا, اور پھر کیا کہے گا؟ کسی کو پتا ہے؟ کسی کو پتا ہے؟ کہ نہیں پتا. دنیا میں تو شاہ صاحب اور حاجی صاحب اور امام پاک اور اس سے جیسا نیک کوئی نہیں, ساری دنیا ہی کہتی. کسی کو پتا؟ کسی کو نہیں پتا, کسی کو نہیں پتا. سترہ اللہ یوم القیام, اللہ کہے گا جا, آج بھی میں کسی کو نہیں بتاتا اور معاف کر کے تجھے جنت دے رہا. او مسلمانوں, اسلامی معاشرے کی تشکیل بڑی خوبصورت ہی ہے. یہ چار جمعے میں نے, چوتھا جمعہ آج, اگلا پانچواں بھی اسی پر ہوگا انشاءاللہ. معاشرہ کوئی تشکیل کرے, کوئی ماڈل بنائے, کوئی گھر کوئی ماڈل بنائے, کوئی پڑوسی کو ماڈل بنائے, پتہ لگے پڑوسی کہے اس سے اچھا پڑوسی دنیا میں کسی کو نہیں دیکھا. وآخر دعوانا ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. نماز جمعہ کے فوراً بعد انشاءاللہ ہمارے حاجی طارق صاحب حفظہ اللہ تعالیٰ کے بھائی چودھری خالد, جن کی میت مسجد میں موجود ہے, نماز جنازہ ادا کیا جائے گا. فرضوں کے فوراً بعد, سنتیں بعد میں ادا کیجئے گا. جو بیمار ہیں, بہت سارے لوگوں نے دعاؤں کی اپیل کی ہیں, اللہ کریم سب بیماروں کو شفا عطا فرما. مولا تو شافی ہے, سب کو شفا کامل عطا فرما. ایمان والی, صحت والی, عبادت والی, ہم سب کو لمبی زندگی عطا فرما. علماء کی حفاظت فرما. ابھی پچھلے دنوں مردان میں ایک اہل سنت کے ایک عالم کو گولی مار دی گئی, دو ایک اور کو بھی. اللہ کا شکر ہے, اللہ نے زندگی دی, محفوظ ہیں. اللہ علماء کی حفاظت فرما. مولا کریم تو کریم ہے, ہم سب پر رحم فرما, ہمیں اسلامی معاشرے کی تشکیل کرنے کی توفیق عطا فرما.
اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین.